ਕੋਈ ਅਜਮੇਰ ਦਾ ਪੀਰ ਵੇਖੋ 90 ਲੱਖ ਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜਾ ਛੱਡਿਆ, ਕਹਿ ਦੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਖਵਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਲਾਲ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ ਲੀਜੀਏ। ਮੁਝ ਕੋ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਦਕਾ ਮੈਂ ਚਲਾ ਜਾਊਂਗਾ, मुझको मिल जाएगा सदका मैं चला जाऊंगा, कासाए दिल मेरा कदमों में पड़ा लगने दो मेरे ख्वाजा मेरे ख्वाजा मेरे ख्वाजा मेरे ख्वाजा तेरे ख्वाजा पे सवाल तो खड़ा लगने दो तेरे ख्वाजा पे सवाल तो खड़ा लगने दो मत से झुका है तो झुका दो, कह दो सुभान अल्लाह शाहबाज कलंदर हा दामस कलंदर हा अली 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 शाहबाज कलंदर हा लाल मेरी हिम्मत जकिया बना झूले लाल रे شان جفلے تو گے انگ لگا جفلے تو گئے رنگ لگایا مشکل کو شاہی بنا رنگ لگایا مشکل کو شاہی بنا رنگ لگایا نامِ علی میرا پارے لگا جھولے ڈالے سدری دا سیور دا سب شہباز کلندر ہر دمس کلندر ہر بلند کر کے گیارہویں والے کی نسبت 11 مرتبہ میں کہوں گا کلندر آپ نے کہنا ہے حق کلندر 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 حافظ ڈاکٹر نثار احمد معرفانی بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدح سرائی کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور اسی دوران عالمی شہرت یافتہ ثناقاں اور شعبہ نعت کی شان ہم سب کا فخر الحاج محمد شہباز قمر فریدی تشریف لائے، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور وقت مناسب پر نذرانہ عقیدت کے لیے پیش کروں گا۔ اس لفظ مناسب کی بہت تفصیل ہے، میں اس تفصیل میں پڑھنا نہیں چاہتا، یہ لفظ مناسب کی تفصیل ہے، آگے اس کے جزیات ہیں بہت سارے، لیکن بہرحال میں اس تفصیل میں نہیں پڑھنا چاہوں گا۔ اور ہمارے بابر بھائی تشریف لائے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت عزتوں سے نوازا، انہیں دیکھ کر ہمیشہ بہت خوشی ہوتی ہے، لیکن آج یہ سب یہ ہمارے بھائی ہیں، آج کی محفل میں یہ مہمان نہیں ہیں، یہ ہمارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقیاں عطا فرمائے اور عزتیں عطا فرمائے۔ سب وقت کی پابندی کر رہے ہیں اور یہ تو حافظ صاحب جانتے ہیں کہ کر رہے ہیں، یقیناً کر رہے ہیں، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ تو کچھ وقت میرا بھی ہے جس کا مجھے اندازہ ہے، کسی نے مجھے کہا نہیں ہے وقت کے اعتبار سے، ہاں وہ بھی مناسب ہے، اس کی بھی ایک تفصیل ہے۔ تو بہرحال مجھے بھی جو وقت دیا گیا ہے میں بھی انشاءاللہ اس کی پاسداری کروں گا، اس لیے کہ یہ ہماری اپنی محفل ہے اور اس کی کامیابی اور عزت یہ سب ہم سے جڑی ہوئی ہیں۔ تو انشاءاللہ وقت کی پابندی کے ساتھ جیسا موقع ملے گا، جو فرمائشیں ہیں انشاءاللہ اس میں
پیش کرتے رہیں گے. اس وقت وطن عزیز پاکستان کا ایک بہت ممتاز و محترم بین الاقوامی شہرت یافتہ ثنا خان, بہت زندگی سے پڑھنے والا ثنا خان جو پڑھتا ہے تو مجمع میں ایک زندگی